جان پور شہریوں کا انوکھا احتجاجی مظاہرہ، کفن پہن کر اپنے حق کے لیے سڑکوں پر نکل آئے۔ مزید دیکھیں اس رپورٹ میں۔ جان پور شہریوں کا انوکھا احتجاج، مظاہرین نے کفن پہن کر اپنے حق کے لیے سڑکوں پر نکل آئے۔ کفن پوش مظاہرین کا انڈس ہائی وے سڑک کو ڈبل کرنے کا مطالبہ۔ مظاہرین نے راجن پور چوک الہ آباد پر انڈس ہائی وے روڈ بلاک کر دی۔ سنگل روڈ ہونے کی وجہ سے آئے روز انڈس ہائی وے پر حادثات معمول بن چکے ہیں۔ احتجاج میں شہریوں، طلبا، دینی جماعتوں کے کارکن کے علاوہ ڈسٹرکٹ بار کے وکلا بھی شامل تھے۔ مظاہرین نے انڈس ہائی وے کو قاتل روڈ کا لقب دے دیا۔ ٹریفک حادثات میں اپنوں کی لاش اٹھا اٹھا کر تھک چکے ہیں۔